कि غذائی قلت بڑا اہم مسئلہ ہے تو اس سلسلے میں کوئی نیوٹریشن پروگرام شروع کیا ہوا ہے یا کچھ پلان ہے آپ کا نئے فیوچر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے، جو غذائی قلت ہے بلوچستان میں باقی لوگوں سے نسبت سب سے زیادہ ہے، تو اس حوالے سے جو ہے پچھلی گورنمنٹ میں 2016 میں ایک پروگرام شروع کیا تھا، بلوچستان نیوٹریشن پروگرام فار چائلڈ اینڈ مدر، تو اس میں جو ہے 7 ڈسٹرکٹ اس پروگرام میں جو ہے آ رہے تھے، جس میں قلعہ سیف اللہ، یوب، آران، بنپور، کولو، نوشکی اور سپی، اور وہاں پہ یہ کام ہو رہا تھا، لیکن جیسے ہی ہماری گورنمنٹ آئی تو ہم نے مزید جو ہے 5 ڈسٹرکٹ اس میں ایڈ کر دیے، شیرانی، موسا خیل، تخیرہ، چاچی اور کوئٹہ، لیکن اس کے ساتھ ہی جو ہے ہم نے گورنمنٹ آف بلوچستان نے فیصلہ کیا ہے کہ اب بلوچستان کے 32 ڈسٹرکٹ پہ جو ہے یہ کام کرے گی یہ پروگرام، اور اس پہ جو ہے یونیسیف، ورلڈ بینک اور WHO ان سے بھی فنڈنگ آئے گی، ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اس پہ قابو پا لیں گے، اور ہماری گورنمنٹ کی بڑی کوشش ہے کہ تو اچھا ابھی کچھ شروعات تو کی ہوگی بیسک، تو اس میں وہ کہاں تک پہنچے، کتنی جگہ پر پہنچے آپ لوگ ابھی فی الحال؟ تو میں نے آپ کو عرض کیا کہ 7 ڈسٹرکٹ میں جو ہے ہمارا یہ ڈپارٹمنٹ کام کر رہے تھے اس سلسلے میں۔ اچھا چونکہ یہ دور افتادہ علاقے ہیں، وہاں کا کچھ اسٹرکچر ایسا ہے صوبے کا، تو اس میں کس طرح سے آپ روک تھام کر سکتے ہیں کہ تاکہ کم از کم جو زچگی کا معاملہ ہے وہ ایسے طریقے سے حل ہو اور قریبی طور پر ہسپتال مل جائے یا بنیادی سہولیات ملے؟ دیکھیے، اس میں تو عالمیہ ہمارا یہ ہے کہ ہماری جو دور دراز کے علاقے ہیں وہاں پہ جو ڈلیوری ہے وہ ابھی تک وہی جو پرانی تائی والا سسٹم ہے وہیں سے اسی طرح ہوتی ہے، لیکن لوگ جو ہیں وہ بڑے کم جو ہیں ہاسپٹل میں آتے ہیں، اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں کو اویئرنیس میں۔ اچھا، لیکن یہ جو فگر ہے یہ صرف وہ سول ہسپتالوں کا یا سرکاری ہسپتالوں کا، اس میں دائیوں والا تو فگر شاید اس سے زیادہ ہو یا کم ہو، وہ مجھے نہیں پتا، لیکن وہ اس میں الگ ہے، تو اس کو اس لیے چلے ہم بات کر لیتے ہیں صرف ابھی سرکاری ہسپتالوں کی، تو وہاں پر کیا بنیادی جو سہولیات ہیں آپ مطمئن ہیں، ڈاکٹرز کی کمی تو نہیں ہے وہاں پر؟ دیکھیے، ہمارے جو ہے ہاسپٹل میں جو ہے کافی ایشوز ہیں جس کو ہم جو ہے بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ایک تو جو بنیادی سہولتیں ہیں وہ میڈیسنس کی فراہمی اور باقی جو اکوپمنٹس کی فراہمی، تو ہم نے آتے ہی جو ہے اپنی دوسری کیبنٹ میٹنگ میں ہیلتھ ایمرجنسی ڈکلیئر کیا، اور ہم نے یہ جنرلی فیصلہ کیا ہے کہ ہمارے جتنے بھی GHQ ہاسپٹلس ہیں ان کو ہم فلی اکوپڈ کر رہے ہیں، ان پہ جو ہے دوائیوں کی ترسیل اور باقی جو اکوپمنٹس ہیں فوری طور پر ان کو دیں گے، اور اسی طرح ہم جو ہے مختلف انیشیٹو دے رہے ہیں۔ لیدی صاحب، اکثر ایسے پیشنٹس بھی ہیں صبح بلوچستان سے جن کو صبح سندھ آنا پڑتا ہے یا کراچی میں آنا پڑتا ہے اپنے علاج معالجے کے لیے، تو کوئی ایسا میکینزم ہونا نہیں چاہیے کہ کم از کم وہیں پر ان کا علاج ہو؟ کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ راستے میں خدا نخواستہ بات بڑھ جاتی ہے یا بات واقع ہو جاتی ہے۔ دیکھیں، ہماری گورنمنٹ نے آتے ہی جو ہے کوئٹہ میں ایک بہت بڑی ہاسپٹل بنا رہی ہے، فوج کے تعاون سے کارڈیولوجی ہاسپٹل کوئی رکھتی ہے، تو اس پہ جو ہے اس کی منظوری باقاعدہ ہو گئی ہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ بہت جلد سے کام شروع ہو جائے گا، اسی طرح جو ہے ہم کینسر ہاسپٹل بنا رہے ہیں اور وہ بھی بہت جلد شروع ہو جائے گا، جو بلوچستان میں پہلے نہیں تھا، جس کی وجہ سے لوگ کافی پریشان تھے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہاسپٹل ہے، ہماری کوشش یہ ہوگی کہ اس کا بھی برانچ لے آئیں، گوادر میں بھی ایک اچھا ہاسپٹل بنانے کا سوچ رہے ہیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ چیزیں جو ہے بڑی بہتر ہوگی، گوادر کا ہاسپٹل جو ہے وہ چائنیز فنڈ سے جو ہے وہ اپ گریڈ ہو۔ ٹھیک، بہت شکریہ بلیدی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے آ رہے تھے، تو چلیں ہم بھی پر امید ہے کہ وہاں پر بنیادی سہولیات ملے۔